مسلمان اٹھ وقت پیکار گئے، عرب مسلم کو خون تیرا درکار ہے، ہندو کفار نے تیرے قرآن کو رود ڈالا ہے، اٹھ وقت یلغار ہے، تیری مجبور بہنوں کا بیتا لہو ڈھونڈتا پھر رہا ہے تجھے چار مضطرب ماؤں کی بے قرار آنکھوں کو، تیری دینی حمیت کی ہے جست کی آیت، مانگتی ہے تیرا گرم تازہ لہو، پھر پکارا تجھے تیرے قرآن نے، جاہدو آسمان سے فرشتے یہ لائے پیام، قاتلو لحد صدیق سے آ رہی ہے، صبروا صابروا رابطوا والتقر، فاروق سے آ رہا ہے اضربوا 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 دوہرے داماد احمد کا ارشاد، اثبتوا واذكروا واتقوا ابن عم نبی کی یہ تلقین، واعدوا لهم ثم لا تقنطوا، خلد سے یہ شہیدوں کا پیغام، ابشروا اب کو جنت ملی حور و غلمان، صدقوا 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 صدقوا، ہم تمہارے یہاں منتظر ہیں سبھی، سارعوا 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 سارعوا، جاہدوا ایوہ قاتلوا قاتلوا ایها المجاہدو جاہدو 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 قاتلوا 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 قاتلوا. Khorasan is calling me, Asadullah, come quickly. Jihad was where you was meant to be, in the lands of Jihad you will truly be free.